أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين انتہائی واجب الاحترام قابل صد تکریم و تعظیم حضرات سامعین کرام بزرگان دین اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب سب سے پسندیدہ اور سب سے خوبصورت عمل یہ ہے کہ ہم انسانوں کو اس طرح بنا دیں جس طرح اللہ چاہتے ہیں انسانوں کے اخلاق و کردار انسانوں کی تعلیمات انسانوں کے رویے انسانوں کے معاملات معاشرت معیشت اعتقادات یہ ساری کی ساری چیزیں اس طریقے کی طرح بن جائے اس جیسی بن جائے جس طرح اللہ نے حکم دیے یہ والا کام اللہ کو سب سے زیادہ پسندیدہ ہے اس کام سے اللہ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں اور اسی کام کے لیے اللہ نے حضرات انبیاء کو دنیا کے اندر بھیجا انبیاء نے دنیا کے اندر آ کر لوگوں کو یہی بتلایا کہ تمہیں کس طرح کی زندگی گزارنی اللہ تعالیٰ انسان سے کیا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کا انسان سے مطالبہ اور تقاضا کیا ہے اس کے لیے حضرات انبیاء کا سلسلہ حضرت آدم علیہ الصلوات والتسلیمات سے شروع ہوا اور حضور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر آ کر یہ سلسلہ ختم ہو گیا پھر لوگوں کو یہ بتلانا لوگوں کو یہ سمجھانا لوگوں کو یہ سکھلانا اس کے کئی طریقے ہیں ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ تحریر کے ذریعے سے لوگوں کو بتلا دیں کہ اللہ کس طرح کا انسان پسند کرتے ہیں ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ تقریر کے ذریعے بول کر گفتگو کر کے آپ لوگوں کو بتلا دیں کہ اللہ کس طرح کے انسان سے محبت کرتے ہیں آج کل تو علم کے اور بھی کئی ذرائع اور کئی طریقے اور وسیلے ہیں آج تو آن لائن کلاسیں ہو رہی ہیں آپ یہاں پر بیٹھ کر امریکہ سے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں آپ امتحانات پاس کریں اور وہیں سے آپ کا رزلٹ آپ کی ڈگری پاس ہو کر آپ کے پاس پہنچ جائے گا لیکچر دیے جاتے ہیں ان کو اپلوڈ کر دیا جاتا ہے دنیا کے کسی بھی کونے کے اندر آپ بیٹھے ہوئے ہیں آپ سنیں آپ یاد کریں آپ اسی کے مطابق ایگزام دیں اور آپ کو پاس کر دیا جائے گا تعلیم کے بہت سے ذرائع ہیں تعلیم کے بہت سے طریقے ہیں دنیا کے اندر فلسفی بھی بہت سے آئے دنیا کے اندر کئی پڑھے لکھے لوگ آئے ہیں سائنسدان بھی آئے ہیں انہوں نے آ کر لوگوں کو اپنی اپنی باتیں بتلائی ہیں جو ان کے دل و دماغ میں تھا لیکن ان کی تعلیم اتنی مؤثر نہیں ان کی تعلیم اتنی کارگر ثابت نہیں ہوئی ان فلسفیوں کی تعلیم اتنی زیادہ انسانیت کے لیے فائدہ مند نہیں ہوئی اس کی وجہ کیا بلا کہ جتنے بھی فلسفی آئے جتنے بھی مفکر آئے جتنے بھی پڑھا لکھا طبقہ دنیا کے اندر آیا وہ سائنسدان کی شکل میں ہو یا کسی بھی شکل میں ہو اس کی تعلیم اتنی زیادہ کار آمد ثابت نہیں ہوئی جتنی ہونی چاہیے وجہ کیا بلا کیونکہ ان کی باتیں ان کے عمل کے مطابق نہیں وہ گفتگو کوئی اور کرتے ہیں عمل کوئی اور کرتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی گفتگو کا وزن ختم ہو جاتا ہے جبکہ حضرات انبیاء ایسے نہیں ہیں مثال کے طور پر ڈاکٹر ہے
وہ شوگر والے کو منع کرے گا کہ آپ نے چینی استعمال نہیں کرنی، وہ منع کرتا کہ سگریٹ استعمال نہیں کرنا، اس کے یہ یہ نقصانات ہیں۔ جب اس کے ٹیبل، جب اس کے میز کے اوپر آپ دیکھتے ہیں، اس کے دراز کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ سگریٹ کی ڈبیا پڑی ہوئی ہے، اس کی جو بات تھی اس کا وزن ختم ہو جائے۔ اسی طریقے سے جو قانون دان ہیں وہ آپ کو قانون پڑھا رہے ہیں، آپ کو قانون سکھلا رہے ہیں، آپ کو قانون سمجھا رہے ہیں، لیکن جب آپ ان کی عملی زندگی دیکھتے ہیں وہ قانون سے ٹکرا رہی ہے، تو ان کی گفتگو کا وزن ختم ہو جائے گا۔ آپ کا دل نہیں کرے گا کہ آپ ان کے سامنے بیٹھیں، آپ ان کو سنیں، آپ ان کو پڑھیں۔ لیکن حضرات، انبیاء کی بات ایسی نہیں ہے۔ انبیاء جو بولتے ہیں وہ کر کے دکھلاتے ہیں، بلکہ وہ بولتے بعد کے اندر ہیں، عملی طور پر نمونہ وہ اپنی امت کے سامنے، لوگوں کے سامنے، معاشرے کے سامنے، بستی والوں کے سامنے وہ پہلے لا چکے ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے دنیا کے اندر سب سے زیادہ مؤثر اگر کسی کی تعلیم، اگر کسی کی تربیت اور تبلیغ ہے، تو وہ حضرات انبیاء علیہ الصلوات و تسلیمات کی تبلیغ، ان کی تعلیم اور ان کی تربیت سب سے زیادہ مؤثر ہے۔ بالخصوص حضور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تبلیغ تمام انبیاء سے زیادہ دیر پائے مؤثر ہے، زیادہ فائدہ مند ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ باقی جتنے بھی نبی تھے نا، وہ ایک ٹائم کے لیے نبی ہیں، وہ ایک بستی کے لیے نبی ہیں، وہ ایک شہر، ایک کنبے اور ایک قبیلے کے لیے نبی ہیں۔ کوئی نبی بھی ایسا نہیں ہے جو کل کائنات کے لیے نبی بن کر آیا ہو، سوائے نبی آخر الزماں کے۔ وہ آخری نبی ہیں، وہ کل کائنات کے نبی ہیں۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، وما ارسلناک الا کافۃ للناس۔ اے میرے حبیب، ہم نے آپ کو پوری انسانیت کے لیے نبی اور رسول بنا کر بھیجا۔ تو باقی جتنے بھی نبی تھے، چونکہ وہ محدود زمانے کے لیے، مدت کے لیے نبی تھے، تو ان کی تعلیمات بھی محدود زمانے تک باقی رہی ہیں۔ جب وہ نبی دنیا سے تشریف لے گئے، تو ان کی جو تعلیمات تھی، ان کی جو زندگی تھی، انہوں نے جو لوگوں کو کر کے بتلایا، جو لوگوں کو دکھلایا، جو سمجھایا، وہ ان کے پردہ فرمانے کے ساتھ وہ ساری کی ساری چیزیں بھی ختم ہو گئیں۔ مثال کے طور پر آج دنیا کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لے ہوئے، جو اپنے آپ کو عیسائی کہتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ ہم حضرت عیسیٰ کے پیروکار ہیں۔ ان کے پاس جتنی حضرت عیسیٰ کے بارے میں آج معلومات ہیں، ان کے پاس حضرت عیسیٰ کی تعلیم، تبلیغ، تربیت، آپ کی زندگی کا جو حصہ ہے، وہ مستند ہو یا غیر مستند ہو، ان کی اپنی کتب کے اندر جو بھی موجود ہے، وہ کسی بھی انسان کے لیے مکمل رہنمائی نہیں کر سکتا۔ مثال کے طور پر، اگر کوئی عیسائی شادی کرنا چاہے اور وہ یہ کہے کہ میں حضرت عیسیٰ کی بتلائی ہوئی تعلیمات کے مطابق شادی کروں گا، وہ تو نہیں کر سکتا، کیونکہ حضرت عیسیٰ کی تو شادی ہوئی نہیں۔ اگر کوئی عیسائی یہ کہے کہ میں حضرت عیسیٰ کے بتلائے ہوئے اصولوں کے مطابق کاروبار کروں گا، تو وہ نہیں کر سکتا، کیونکہ حضرت عیسیٰ نے کاروبار کیا ہی نہیں، آپ کو اتنا موقع ہی نہیں ملا۔ اگر کوئی عیسائی یہ کہے کہ میں حضرت عیسیٰ کی گزاری ہوئی زندگی کو دے کر اپنی مکمل 60-70 سالہ زندگی بتانا چاہتا ہوں، گزارنا چاہتا ہوں، تو ناممکن ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ صرف چند ایک باتیں آپ کو ان کی کتب سے ملیں گی، وہ بھی حضرت عیسیٰ کی آخری 2-3 سالہ زندگی کی باتیں ہیں۔ اس سے پہلی والی زندگی حضرت عیسیٰ نے کیسے گزاری ہے، کیسے بتائی ہے، کسی کو معلوم نہیں ہے۔ آج دنیا کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ حضرت موسیٰ کا نام لے ہوئے، وہ اپنے آپ کو حضرت موسیٰ کا پیروکار سمجھتا ہے، تو قرآن سے ہٹ کر تاریخ کے اندر
یا تورات کے اندر، یا ان کے پاس دیگر جتنے بھی ذرائع ہیں، ان کے پاس دیگر جتنی بھی چیزیں ہیں، ان کے اوپر اگر وہ ریسرچ کریں، حضرت موسیٰ کے اوپر وہ مواد جمع کریں، مستند ہو یا غیر مستند ہو، صحیح ہو یا صحیح نہ ہو، اور وہ یہ کہیں کہ ہم اس مواد کے مطابق زندگی مکمل گزار سکتے ہیں، تو ممکن نہیں، ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ حضرت موسیٰ کی زندگی کے مکمل جو پہلو تھے وہ ان کے مذہبی رہنماؤں نے محفوظ کرنے تھے، لیکن جو ہی حضرت موسیٰ نے دنیا سے پردہ فرمایا، ان کے جتنے مذہبی رہنما اور پیشوا تھے وہ حضرت موسیٰ کی تعلیمات کو مکمل محفوظ نہیں کر سکے۔ زندگی تو ایک مکمل ضابطۂ حیات ہونا چاہیے اور ہے، لیکن حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ اور اس کے علاوہ دیگر جتنے بھی انبیاء اور رسول دنیا میں تشریف لائے، ان کی زندگی کے تمام، ان کی زندگی ایسی ہمارے سامنے موجود نہیں ہے کہ اس کو دیکھ کر، اس کو پڑھ کر، اس کو سمجھ کر زندگی کے تمام گوشوں کے اوپر انسان عمل کر سکے۔ لیکن یہاں پر ایک بات یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اس کا یہ مطلب قطعاً نہیں ہے کہ ان کی زندگی نامکمل تھی، اس کا یہ مطلب بالکل بھی نہیں ہے کہ ان کی زندگی ادھوری تھی، بلکہ میں پہلے بتلا چکا ہوں، چونکہ وہ محدود وقت کے لیے نبی تھے، کیونکہ وہ خاص جگہ کے لیے نبی تھے، جب وہ دنیا سے تشریف لے گئے، آگے دوسرے نبی تشریف لے کر آ گئے، تو اب ان کی تعلیمات کی ضرورت نہیں رہی، اب ان کے اخلاق و کردار کی ضرورت نہیں رہی، اب اگلے نبی کی تعلیمات، اب اگلے نبی کی تربیت، اخلاق اور کردار کی لوگوں کی ضرورت ہے، تو پچھلے نبی کی جتنی تعلیمات تھیں وہ ساری کی ساری ختم ہو چکی تھیں، بخلاف نبی آخر الزمان کے کہ آپ کا معاملہ اس طرح کا نہیں ہے، آپ کل کائنات کے لیے نبی بن کر دنیا کے اندر تشریف لائے تھے، سب کے لیے نبی بن کر آپ دنیا کے اندر تشریف لائے اور آخری نبی بن کر آئے، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں، آپ کے بعد کوئی رسول نہیں، اللہ کے نبی نے خود فرمایا، آپ نے فرمایا کہ میری مثال اس شخص کی سی ہے کہ جس نے ایک بڑا خوبصورت محل دنیا کے اندر تعمیر کروایا ہے، لیکن ایک اینٹ کی جگہ وہاں خالی ہے، جو بھی اس محل کو دیکھنے کے لیے آتا ہے تو اس کی خوبصورتی کی تعریف کرتا ہے، اس کے کاریگر کی تعریف کرتا ہے، اس کے بناوٹ کی تعریف کرتا ہے، ہر چیز کی تعریف کرتا ہے، لیکن جب وہ ایک اینٹ کی جگہ خالی دیکھتا ہے نا، تو وہ کہتا ہے کہ کاش یہ اینٹ بھی یہاں لگا دی جاتی، کاش کہ یہ اینٹ یہاں پر رکھ دی جاتی۔ اور آپ نے فرمایا میں وہ آخری اینٹ ہوں کہ میرے آنے کے بعد نبوت اور رسالت کا محل وہ بن چکا ہے، وہ پورا ہو چکا ہے، اب اس محل کے اندر کسی بھی طرح کی زیادتی نہیں کی جا سکتی۔ یہ اللہ کے نبی کی زندگی تھی کہ آپ آخری نبی بن کر تشریف لائے، یہی وجہ کہ آپ کی جو تعلیمات ہیں، آپ کا جو لایا ہوا دین ہے، آپ جو پیغام دنیا کے لیے لے کر آئے تھے، اس کے اندر ذرا برابر بھی کمی آپ کے جانے کے بعد نہیں آئی، حتیٰ کہ آپ نے اپنی امت کو نجی سے نجی معاملہ اور وہ بات بھی بتلا دی ہے کہ مشرکین مکہ صحابہ سے سوال کیا کرتے تھے کہ آپ کے نبی آپ کو بیت الخلاء جانے کا طریقہ بھی بتلاتے ہیں، آپ کے نبی آپ کو بیت الخلاء کے اندر بیٹھنے کا طریقہ بھی سمجھاتے ہیں، باہر آنے کا طریقہ بھی بتلاتے ہیں، تو صحابہ بڑے فخر سے کہا کرتے تھے کہ ہاں، ہمارے نبی ہمیں بیت الخلاء کے اندر جانے کا، باہر آنے کا، بیٹھنے کا طریقہ بھی سمجھاتے ہیں، بلکہ اس سے بھی آگے کہ انسان کی زندگی کا جو نجی، جو مخفی ترین معاملہ ہے، جو میاں اور بیوی کے جو تعلقات ہیں، اللہ کے نبی نے صحابہ کو وہ بھی بتلائے اور آپ نے سمجھا دیا، آپ نے کہا کہ جہاں تک بات شریعت کی ہے، آپ نے شرمانا نہیں ہے، آپ نے جھجکنا نہیں ہے، آپ نے شرم محسوس نہیں کرنی، اور پھر صحابہ نے ایسے کر کے دکھلایا کہ وہ معاشرہ جو شرم و حیا کے اندر، وہ معاشرہ جو پردے کے اندر اپنی پیک
پیک پہ پہنچا ہوا تھا، شرم و حیا کی مثال اس معاشرے کی طرح بعد میں کبھی نہیں دی جا سکی۔ وہ صحابہ اللہ کے نبی سے آ کر اپنے نجی زندگی کے معاملات اور مسائل پوچھا کرتے تھے، اور صرف اللہ کے نبی سے نہیں، جب اللہ کے نبی دنیا سے پردہ فرما کر چلے گئے تو ازواج مطہرات کے پاس صحابہ آیا کرتے تھے اور آ کر اپنے اپنے معاملات، آ کر اپنے اپنے مسائل، آ کر اپنی اپنی باتیں ازواج مطہرات کو بتلاتے، اور ازواج مطہرات شریعت کی روشنی کے اندر، اللہ کے نبی کی تعلیمات کی روشنی کے اندر صحابہ کرام کو جوابات دیا کرتے تھے۔ تو چونکہ اللہ کے نبی قیامت تک کے لیے نبی ہیں، تو آپ کی تعلیمات کے اندر سے ایک حرف بھی حذف نہیں ہوا آپ کے دنیا سے تشریف لے جانے کے بعد۔ آپ کی زندگی سورج سے زیادہ روشن، صاف شفاف، واضح امت کے سامنے موجود ہے۔ کوئی شخص ایسا نہیں ہے کہ جو اٹھ کر دعویٰ کرے کہ میں دنیا کے اندر اس لائن کے اندر اس شعبے کے ساتھ منسلک ہو کر زندگی گزارنا چاہتا ہوں، جبکہ اللہ کے نبی کی زندگی کے اندر مجھے اس کی تعلیمات مل نہیں رہیں۔ آپ کی زندگی کے اندر بڑا تنوع ہے، آپ کی زندگی کے اندر ہر قسم کی بات موجود ہے۔ ذرا آپ اللہ کے نبی کی زندگی پڑھیں، ذرا آپ سیرت کا مطالعہ کریں، آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک شخصیت ہے، ایک وقت ہے کہ وہ مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ جا رہے ہیں، اور آپ کے ساتھ صرف ایک ہی رفیق سفر ہے۔ ایک کو ساتھ لے کر جا رہے ہیں، ایک کو اپنے بستر کے اوپر چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ ظلم اس حد تک بڑھ چکا ہے، بے بسی اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ 13 سال تک آپ نے ظلم برداشت کی ہے، 13 سال تک آپ نے ان کے ظلم کو سہا ہے، برداشت کیا ہے۔ لیکن جب برداشت سے آگے ایک معاملہ بڑھ گیا، سانس لینا دشوار اور مشکل ہو گیا، تو پھر آپ نے مکہ مکرمہ کو چھوڑنے کا ارادہ کیا۔ آپ کی زندگی کے اندر آپ کو یہ بھی نظر آئے گا کہ ایک رفیق کو ساتھ لے کر آپ مکہ سے نکل رہے ہیں، اور صرف چند سال کا عرصہ گزرا ہے، صرف چند سال زمانہ آگے بڑھا ہے، اسی شہر کے اندر آپ فاتح بن کر داخل ہوئے ہیں، آپ کے ساتھ ہزاروں کا مجمع، اور ایسی قوت، ایسی طاقت کے اندر آپ داخل ہوئے ہیں کہ پورے مکہ کے لوگوں کی زندگی آپ کے اشارے کے اوپر آ کر کھڑی ہو گئی ہے، کہ سارے کے سارے سر جھکائے کھڑے ہیں۔ اللہ کے نبی صرف ایک دفعہ اپنے ابرو سے اشارہ کریں تو ایک منٹ کے اندر سب کے سر قلم کر کے پھینک دیے جائیں گے، سر الگ کر دیے جائیں گے، داڑھ الگ کر دیے جائیں گے۔ اللہ کے نبی جب فاتح بن کر مکہ مکرمہ کے اندر داخل ہوئے تو آپ کے پاس ایک مجرم آیا، ایک کافر آیا، مجرم تھا۔ اللہ کے نبی کو مکہ مکرمہ کے اندر ہجرت سے پہلے وہ تکلیفیں دیا کرتا تھا، آپ کو حجب کیا کرتا تھا۔ حجب اشعار کے اندر گالی دینا، برا بلا کہنا، صحابہ کو گالیاں دیتا، اللہ کے نبی کو برا بلا کہتا۔ جب آپ حرم کے اندر بیٹھے ہوئے تھے فاتح بن کر، تو وہ اچانک سے سامنے آیا اور آ کر اپنی معافی کا اعلان کیا، کہا یا رسول اللہ مجھے معاف فرما دیا جائے۔ آپ نے فرمایا کہ جاؤ میں نے معاف کیا، آپ نے فرمایا جاؤ میں نے معاف کیا۔ تو جب وہ شخص وہاں سے چلا گیا تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اس نے آپ کو اتنی تکلیفیں دی ہیں، اس نے آپ کو گالیاں دی ہیں، اس نے آپ کو مکہ سے ہجرت کے اوپر مجبور کیا، مکہ چھوڑنے کے اوپر مجبور کیا، ایک بول کے اوپر آپ نے اس کو معاف کر دیا، آپ ہمیں اشارہ تو کرتے ہم اس کی گردن جو نا وہ جدا کر دیتے۔ تو آپ نے فرمایا میرے کہنے سے پہلے اگر تم اس کی گردن جو نا وہ بدن سے الگ کر دیتے، جدا کر دیتے، قتل کر دیتے تو ٹھیک تھا، لیکن جب وہ معافی مانگنے کے لیے میرے پاس آیا تو میرے دل نے گوارا نہیں کیا کہ ایک شخص مجرم بن کے نیچے بیٹھ کر جھک کر آپ سے معافی مانگ رہا ہے، تو آپ اس کو معاف نہ کریں۔ تو اگر پہلے قتل کر دیتے تو ٹھیک تھا، لیکن جب اس
نے معافی مانگ لیا تو پھر میں نے اس کو معاف کر دیا. تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ہمیں کیا پتا تھا, ہمیں کیا پتا تھا, آپ صرف ایک دفعہ ابرو سے اشارہ کر دیتے, بولتے نہ, زبان سے نہ کہتے, صرف ایک دفعہ ابرو سے اشارہ کرتے کہ اس کا سر قلم کر دیا جائے تو ہم کر دیتے. تو آپ نے فرمایا کسی نبی کو زیب نہیں دیتا کہ وہ مجلس کے اندر آنکھوں سے اشارے کرے, کسی نبی کے لیے مناسب نہیں ہے کہ وہ کسی کو بتلائے بغیر, کسی کو کہے بغیر آنکھوں سے اشارے کرے. اس وجہ سے میرے لیے بھی یہ مناسب نہیں تھا, میں آنکھوں سے اشارہ کرتا, تم اگر پہلے اس کو قتل کر دیتے تو ٹھیک تھا. تو بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ مکہ کے لوگوں کی زندگیاں آپ کے اشاروں کے اوپر آ کر کھڑی ہو گئی تھی. تو یہ اللہ کے نبی کی زندگی کے اندر آپ کو دونوں چیزیں ملیں گی, دونوں باتیں ملیں گی کہ جس شہر سے آپ بے بس مظلوم ہو کر نکل رہے ہیں, چند سالوں کے بعد اسی شہر کے اندر آپ فاتح بن کر داخل ہو رہے ہیں. آپ کو اللہ کے نبی کی زندگی کے اندر 28 غزوات ملیں گے صرف 10 سالوں کے اندر. مدنی زندگی کے اندر 2 ہجری کے اندر غزوہ بدر لڑا گیا اور آخری جنگ غزوہ تبوک تھی. صرف 10 سالوں کے اندر 28 جنگیں کون لڑتا ہے؟ پھر کسی جنگ کے اندر آپ فاتح بنے ہیں, کسی جنگ کے اندر ظاہراً آپ کو شکست سے دوچار کیا گیا, کسی جنگ کے اندر آپ خود حملہ کرنے کے لیے گئے ہیں, جیسے خیبر کی جنگ ہے, جیسے بدر کی جنگ ہے, جیسے تبوک کی جنگ ہے, اور کسی جنگ کے اندر آپ کے اوپر حملہ کیا گیا اور آپ نے اپنا دفاع کیا ہے, جیسے احد کے اندر کفار مکہ نے آ کر حملہ کیا تھا, جیسے غزوہ خندق کے اندر پوری دنیا کا کفر جمع ہو کر مدینہ کے اوپر حملہ آور ہوا تھا. تو کون سی زندگی ہے کہ جس اس مختصر سے عرصے کے اندر 28-29 جنگیں جس نے لڑی ہوں, ہمیں آزاد ہوئے 77 برس کا طویل عرصہ بیت چکا ہے, ہم نے صرف چند جنگیں لڑی ہیں اور ابھی تک ہم ان کے نتائج سے نکل نہیں سکے, ابھی تک ہم ان کے نتائج سے نکل نہیں سکے, ان کے اثرات آج بھی ہماری معیشت کے اوپر کھڑے ہیں. یہی وہ جنگیں ہیں کہ جن کی وجہ سے آج تک ہم قرضوں کی دلدل سے نکلے نہیں ہیں, ہم انہی جنگوں کی وجہ سے ہماری معیشت دن بدن گرتی جا رہی ہے. ہم نے 77 سالوں کے اندر صرف 4-5 جنگیں لڑی ہیں اور اللہ کے نبی نے صرف 10 سالوں کے اندر 28 جنگیں لڑی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ اللہ لوگوں کو بتلانا چاہتے ہیں کہ قیامت تک تمہیں جس طرح کے بھی حالات پیش آئیں گے, میرے نبی کی زندگی کے اندر تمہیں سبق ضرور ملے گا. آپ اللہ کے نبی کی شادیوں کو دیکھ لیں, آپ نے بیواؤں سے شادی کی ہے, آپ نے متعلقہ سے شادی کی ہے, آپ نے امیر سے شادی کی ہے, آپ نے غریب سے شادی کی ہے, آپ نے اپنے سے بڑی عمر کی لڑکی کے ساتھ شادی کی ہے, خاتون کے ساتھ, اپنے سے برابر خاتون کے ساتھ بھی شادی کی ہے, اپنے سے کم عمر کی خاتون کے ساتھ بھی آپ نے شادی کی ہے, اپنے خاندان کے اندر بھی شادی کی ہے, خاندان سے باہر بھی شادی کی ہے, عرب کے اندر بھی شادی کی ہے, عجم کے اندر بھی شادی کی ہے, کہ شادی کرنے کے لیے کوئی شخص دنیا کے اندر ایسا نہ رہے کہ جو یہ کہے کہ میں شادی تو کرنا چاہتا ہوں لیکن تعلیمات میرے لیے کافی نہیں ہیں. یہ اللہ کے نبی کی زندگی کے اندر تنوع ہے. آپ کی زندگی اٹھا کر دیکھیے کہ جہاں پر آپ نے دیگر بادشاہوں کے ساتھ خط و کتابت کی ہے, آپ نے ان کو دین اسلام کی طرف دعوت دی ہے, جہاں تک آپ کے تعلقات بادشاہوں کے ساتھ تھے, وہاں پر مدینہ کے اندر رہنے والے عام سے کسان اور عام سے تاجر کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات ہیں, جہاں پر آپ نے چھوٹے سے چھوٹے لوگوں کے ساتھ تعلقات رکھے ہیں, وہاں پر آپ نے سرداران قریش کے ساتھ بھی تعلقات رکھے ہیں. غرض زندگی کا کوئی شعبہ اور کوئی پہلو ایسا نہیں ہے کہ جس کے اندر آپ یہ سمجھیں کہ ہمارے لیے تعلیمات
جماعت کافی نہیں ہے جس کے اندر کوئی شخص کھڑا ہو کر یہ اعلان کر سکے کہ ہمارے لیے تعلیمات نامکمل اور ادھوری ہیں یا آپ کی زندگی ہمارے سامنے نہیں ہے. نبوت کے بعد کی زندگی تو الگ بات ہے, نبوت سے پہلے والی زندگی بھی آپ کی محفوظ ہے کہ آپ جب پیدا ہوئے تو دن کون سا تھا, ٹائم کون سا تھا, گھڑی کون سی تھی, جگہ کون سی تھی, آپ نے بچپن کہاں گزارا, کیسے گزارا, آپ نے لڑکپن کیسے گزارا, آپ نے اپنی جوانی کیسے گزاری ہے. آپ ذرا لائبریریوں کے اندر جائیں, آپ کا اسلامی شہر ہے, اس شہر کے اندر آپ کو بیسیوں لائبریریاں نظر آئیں گی. آپ جا کر آپ کی زندگی کے جو نبوت کے بعد والے 23 سال ہیں وہ تو ہیں صاف شفاف روزے روشن کی طرح واضح, لیکن جو نبوت سے پہلے والے 40 سال ہیں ان کا بھی کوئی دن کوئی گھڑی ایسی نہیں ہے کہ جو امت سے چھپی ہوئی ہے, جو امت سے مخفی ہے. اللہ کے نبی تجارت کرنے کے لیے اماں خدیجہ کا مال لے کر 2 دفعہ ملک شام کا آپ سفر کر چکے ہیں. بچپن کے اندر آپ کا سینہ حضرت جبریل تشریف لائے ایک اور 2 فرشتوں کے ساتھ, آ کر آپ کا سینہ چاک کیا, اندر سے ایک گوشت کا لوتھڑا نکالا, اس کو پھینکا اور کہا کہ یہ شیطان کا حصہ ہے, کہا کہ یہ شیطان کا حصہ ہے, اور یہ 1-2 دفعہ نہیں بلکہ 4 دفعہ کیا گیا. تو یہ نبوت سے پہلے والی زندگی بھی آپ کی محفوظ ہے. جس امت کو اتنا خوبصورت نبی دیا گیا ہو, جس امت کو اتنی صاف شفاف نبی کی زندگی دی گئی ہو, اور جس امت سے کہا گیا ہو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اگر خوبصورت زندگی گزار گزارنا چاہتے ہو تو یہ میرے نبی کی زندگی روزے روشن کی طرح واضح ہے. اگر ہم سورج سے روشنی لینا چاہیں تو دن کے اوقات میں ہم لے سکتے ہیں, رات کو نہیں لے سکتے. اب مطلع صاف ہو تو ہم سورج سے روشنی حاصل کر سکتے ہیں, مطلع اگر دھند والا ہو یا موسم بادل والا ہو تو ہم سورج سے روشنی حاصل نہیں کر سکتے. ہم چاند سے روشنی حاصل کرنا چاہیں تو 14ویں رات کے چاند سے تو ہم لے سکتے ہیں, لیکن جو دیگر راتوں کے چاند ہیں ہم ان سے روشنی حاصل نہیں کر سکتے. لیکن اپنے نبی کی زندگی دیکھیے, 1400 سال سے زیادہ عرصہ بیت چکا ہے کہ آپ دنیا سے تشریف لے گئے ہیں, لیکن آپ کی زندگی آج بھی اسی طرح جگمگا رہی ہے, اسی طرح روشن ہے کہ جس طرح آپ دنیا کے اندر موجود تھے, اور آپ کی زندگی جس طرح روزے روشن کی طرح صاف شفاف اور واضح تھی, آج بھی اسی طرح کی یہ زندگی واضح ہے, صاف اور شفاف ہے. لیکن امت کی بدنصیبی دیکھیے, لیکن امت کی محرومی دیکھیے کہ اتنے خوبصورت نبی کو اور اتنی صاف شفاف زندگی کو چھوڑ کر ہم غیروں کے در کے اوپر جا کر دھکے کھا رہے ہیں, ہم بھیک مانگ رہے ہیں, ہم وہاں پر جا کر کھڑے ہیں, ہماری خوشی اپنی نہیں ہے, ہماری غمی اپنی نہیں ہے, ہم صرف عبادات کے مسلمان رہ گئے ہیں کہ جمعے کے دن پتہ چلے گا کہ یہ مسلمانوں کا معاشرہ ہے, 5 نمازوں کے اوقات کے اندر پتہ چلے گا کہ یہ مسلمانوں کا معاشرہ ہے, رمضان کے اندر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم مسلمانوں کے ملک کے اندر زندگی گزار رہے ہیں, حج اور عیدین کے موقع پر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ مسلمان ہیں. اس کے علاوہ باقی جتنی بھی زندگی ہے وہ ہماری اپنی ہے. کوئی تاجر ہے تو اس کے اصول اپنے ہیں, کوئی وکیل ہے تو اس کے اصول اپنے ہیں, کوئی منسٹر ہے تو اس کے اصول اپنے ہیں. جس شعبہ ہائے زندگی سے جو آدمی تعلق رکھتا ہے, آج تک چیدہ چیدہ لوگ ہو سکتے ہیں, 5 انگلیاں برابر نہیں ہے, امت ابھی اتنی خالی نہیں ہوئی, لیکن آج تک ہمیں بہت کم افراد سے واسطہ پڑا ہے کہ جس نے یہ کہا ہو کہ میرا تعلق فلاں شعبے کے ساتھ ہے, مجھے ذرا یہ تو بتلا دیجئے کہ اس شعبے کے اندر اللہ کے نبی کی تعلیمات کون سی ہیں. آج تک بہت کم ایسے نوجوانوں سے ملاقات ہوئی ہے جس نے یہ کہا ہو کہ میں
میں وکالت کر چکا ہوں، اب میں اگلی نئی زندگی کے اندر قدم رکھنا چاہتا ہوں، مجھے ذرا یہ تو بتلا دیجئے کہ میرے نبی کی تعلیمات کیا ہیں، ہم سے قرآن کیا کہتا ہے، نبی کی زندگی کیا کہتی ہے۔ یاد رکھنا، جہاں تک بات محبت کی ہے، اس بات کے اوپر ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے ساتھ محبت کے اندر ہم برابر ہیں۔ ہمارا پڑھا لکھا طبقہ ہو، محبت وہ بھی کرتا ہے، ہمارا ان پڑھ طبقہ ہو، محبت وہ بھی کرتا ہے، ہمارا جاہل طبقہ ہو، اللہ کے نبی سے محبت وہ بھی کرتا ہے۔ آپ تو آپ ہیں کہ آپ ایک شہر کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، آپ کے پاس پڑھے لکھے افراد ہیں، آپ کا طبقہ پڑھا لکھا طبقہ ہے، آپ بلوچستان کے کسی دور دراز علاقے کے اندر چلے جائیں کہ جس گاؤں اور قصبے کا تعلق شہر کے ساتھ دور دور تک نہ ہو، وہاں پر جدید ٹیکنالوجی کچھ بھی نہ ہو، اس قصبے اور دیہات اور گاؤں کے اندر خبر پہنچتے پہنچتے بھی کئی دن لگ سکتے ہوں، جو صرف بنیادی طور پر کلمہ جانتے ہوں، اگر 70-80 سالہ بوڑھا ہے تو اللہ کے نبی کی محبت اس کے دل کے اندر بھی موجود ہے، اس کے پاس کوئی عالم نہیں ہے، اس کے پاس کوئی مسجد نہیں ہے، اس کے پاس کوئی لائبریری نہیں ہے، جس کے دل کے اندر ایمان ہے اس کے دل کے اندر اللہ کے نبی کی محبت موجود ہے۔ ہم اس بات کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اگر ہم سے کل قیامت والے دن محبت کے بارے میں پوچھا گیا کہ میرے نبی سے محبت کتنی تھی، تو ہم اگر 100 نہیں تو 90 نمبر ہم لے سکتے ہیں، لیکن ایک چیز امت نے بے وفائی کی ہے، امت بھول گئی کہ نبی کا لایا ہوا پیغام کیا تھا، نبی کا لایا ہوا درس کیا تھا، وہ نبی دنیا میں آئے کیوں تھے۔ میں اور آپ اسلام کے نمائندے ہیں، وہ الگ بات ہے کہ غیروں کی سازش ہے کہ اس نے دیندار اور دنیا دار دونوں طبقے الگ کر دیے ہیں کہ یہ دیندار ہیں، یہ دنیا دار ہیں، جس کے سر کے اوپر پگڑی ہے، جس کے سر کے اوپر امامہ ہے، ٹوپی ہے، جس کے چہرے کے اوپر داڑھی ہے، جو مسجد اور مدرسے کے چار دیواری میں بیٹھا ہوا ہے اس کے اوپر لیبل لگا دیا کہ یہ دیندار ہیں، اور جو بازار کے اندر، جو سکولوں کے اندر، جو کالج کے اندر، جو ہسپتالوں کے اندر، جو دیگر کارخانوں اور فیکٹریوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے اوپر لیبل لگا دیا کہ یہ سارے کے سارے دنیا دار ہیں۔ آپ ذرا صحابہ کی زندگیوں کو تو پڑھیے، مجھے کوئی ایک تقسیم دکھا دیجئے کہ کسی نے کہا ہو کہ یہ صحابہ دیندار تھے اور یہ صحابہ دنیا دار تھے۔ یہ تو عیسائیوں میں تقسیم ہے کہ عیسائیوں کا پوپ الگ ہوتا ہے، یہ تو یہودیوں کی تقسیم ہے کہ ان کا مذہبی پیشوا الگ ہوتا ہے، یہ تو ہندوؤں کی تقسیم ہے کہ ان کا پنڈت الگ ہوتا ہے، مسلمانوں کے اندر تو یہ تقسیم آج تک نہیں ہوئی ہے، اور یہ بڑی گہری اور سوچی سمجھی سازش ہے کہ مسلمانوں کو دو حصوں میں بانٹ دیا گیا کہ یہ دیندار ہیں اور یہ دنیا دار ہیں۔ اس تقسیم نے ہمیں جتنا نقصان پہنچایا، شاید ہی کسی اور چیز نے ہمیں اتنا نقصان پہنچایا ہو۔ میں تھوڑی دیر کے لیے میں اپنے آپ کو اسلام کا نمائندہ سمجھتا ہوں، آپ اپنے آپ کو اسلام کا نمائندہ سمجھے۔ اگر کوئی غیر مسلم ہمارے پاس آ کر ہم سے سوال کرے کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے نبی کل کائنات کے لیے نبی ہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے نبی کی زندگی تمام شعبہ زندگی کے لیے راہبری اور رہنمائی کرتی ہے، لیکن عملی طور پر وہ زندگی ہمیں دکھلا تو دیں، سوائے شرمندگی کے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آج مسلمانوں کی تعداد 2.25 ارب سے تجاوز کر چکی ہے، جس مذہب کے اتنے زیادہ پیروکار ہوں اس مذہب کے پاس 7 بر اعظموں کے اندر ایک بالشت جگہ ایسی نہ ہو کہ جہاں پر شریعت نافذ ہو، اس مذہب والوں کے پاس، اس دین، اس اسلام، اس قرآن، اس نبی کو ماننے والوں کے پاس پوری دنیا 7 بر اعظم 250 سے زیادہ ممالک کے اندر وہ ایک بالشت جگہ نہ دکھلا سکتے ہوں جہاں پر قرآن کا نظام ہو، جہاں پر
پر نبی کی لائی ہوئی زندگی موجود ہو، جہاں پر نبی کی لائی ہوئی شریعت موجود ہو، جہاں پر نبی کی خوبصورت زندگی روزے روشن کی طرح واضح ہو، تو سوائے شرمندگی کے ہمارے پاس کیا بچے گا؟ جہاں تک بات محبت کی ہے، وہ آپ کے دل کے اندر بھی ہے، دیہاتی لوگوں کے دلوں کے اندر بھی ہے، وہ جس صوبے کے اندر وہ مسلمان بستے ہیں ان کے دلوں کے اندر محبت ہے۔ لیکن ایک سوال تلوار کی طرح میرے اور آپ کی گردن کے اوپر لٹکتا رہے گا کہ جس مقصد کے لیے نبی آخر الزمان دنیا کے اندر تشریف لائے تھے، آپ نے اس کی آبیاری کے لیے کیا کیا ہے؟ آپ نے وہ پیغام آگے پہنچانے کے لیے کیا کیا ہے؟ ربیع الاول شروع ہو چکا ہے، آپ کو ہر گلی کے اندر، آپ کو ہر چوک چوراہے، ہر مسجد کے اندر آپ کو ربیع الاول نبی آخر الزمان کے حوالے سے پروگرام نظر آئیں گے۔ لیکن میرے دینی پیشوا کی کمی سمجھیے، ان کی بھول سمجھیے، یا سامنے سامعین کے بیٹھے ہوئی ان عوام کی کمی اور بھول سمجھو، جو بھی آپ سمجھ سکتے ہیں۔ ہماری تقریر، ہماری نعت، ہماری تحریر، ہماری گفتگو اللہ کے نبی کی زلفوں سے شروع ہو کر زلفوں کے اوپر آ کر ختم ہو جاتی ہے، جبکہ اصل یہ تھا کہ ہم نبوت کو اس زندگی کے ساتھ آ کر جوڑتے کہ وہ نبوت اس زندگی سے کیا مطالبہ کرتی ہے۔ اس بات سے مجھے انکار نہیں ہے، میرے بارے میں مائنس سوچ مت آنے دیجئے کہ مجھے کسی سے کوئی نفرت نہیں ہے، نہ میں آپ کے دلوں کے اندر بھرنا چاہتا ہوں، نہ میں گستاخ ہوں، لیکن یہ تو سوچئے کہ اصل کمال یہ تھا کہ ہم نبوت کو مدینہ سے اٹھاتے اور یہ 7-8 فٹا انسان کے ساتھ لا کر اس کو ٹچ کر دیتے، اس کو جوڑ دیتے، ہم لوگوں کو بتلاتے کہ اگر نبی گھر کے اندر ہے تو ان کی زندگی کیسی ہے، اگر مسجد کے اندر ہے ان کی زندگی کیسی ہے، اگر اللہ کے نبی کسی کے شوہر ہیں تو زندگی کیسی ہے، آپ کسی کے بیٹے ہیں تو زندگی کیسی ہے، آپ کسی کے بھائی ہیں تو زندگی کیسی ہے، اگر آپ قاضی القضات ہیں تو آپ کی زندگی کیسی ہے، اگر آپ مدینہ کے حکمران ہیں تو آپ کی زندگی کیسی ہے، اگر آپ جرنل ہیں، آپ کسی جماعت کی کمان کر رہے ہیں میدان جنگ کے اندر تو آپ کی زندگی کیسی ہے، اگر آپ امام ہیں تو زندگی کیسی ہے، اگر آپ خطیب ہیں تو زندگی کیسی ہے، اگر آپ بھائی ہیں تو، اگر آپ شوہر ہیں تو زندگی کیسی ہے۔ اصل کے اندر نبوت کو ان جیتی جاتی زندگیوں کے ساتھ لا کر ہم نے جوڑنا تھا، لیکن کافی عرصہ پہلے سے لے کر آج تک ہماری تقریریں، ہماری تحریریں، ہماری نعتیں صرف اسی چیز کے اندر ختم ہو کر رہ گئی ہیں کہ آپ کا سایہ تھا کہ نہیں، آپ جب معراج کے اوپر تشریف لے گئے ہیں تو کیا ہوا ہے اور کس کس سے ملاقات ہوئی ہے۔ یاد رکھنا یہ صرف ایک تاریخ ہے، اگر ربیع الاول کا صحیح سچا پیغام آپ چاہتے ہیں تو صرف اپنے آپ سے یہ سوال کیجئے کہ آپ جس مقصد کے لیے دنیا میں تشریف لائے تھے، میں نے اس مقصد کو آگے پہنچانے کے لیے کیا کردار ادا کیا ہے؟ اگر آپ کا دل، اگر آپ کا دماغ، اگر آپ کے اندر بیٹھا ہوا جو مفتی ہے وہ آپ کو فتویٰ دے کہ آپ جس مقصد کے لیے تشریف لائے تھے میں نے اپنی زندگیوں میں بھی نافذ کیا اور اپنی اگلی نسل تک وہ مقصد پہنچایا، تو پھر مبارک ہو۔ اگر محبت کے اندر آپ کے 90 نمبر اور 100 نمبر ہے تو اس کے اندر بھی اتنے ہی نمبروں کے آپ حقدار ہیں۔ اگر محبت ہے لیکن جس مقصد کے لیے آپ تشریف لائے تھے اس مقصد کے اندر ہمارا کوئی کردار نہیں ہے، جیسے 2 صدیوں سے ہمارا کوئی کردار نہیں رہا، تو یاد رکھنا صرف محبت سے کام نہ چلے گا۔ اگر کل قیامت والے دن پوچھ لیا گیا کہ میں جس مقصد کے لیے آیا تھا میں نے اپنے بچوں کو نہیں، میں نے اپنے بچوں کی پرواہ نہیں کی، اپنی بیگمات کی پرواہ نہیں کی، اپنی خوبصورت جماعت کی پرواہ نہیں کی، میں نے اپنی پرواہ نہیں کی، میں نے
نے وہ مقصد تم تک پہنچانے کے لیے جس چیز کی قربانی مانگی گئی ہے، میں نے حسین کی قربانی دی ہے، میں نے حسن کی قربانی دی ہے، میں نے عمر، عثمان، علی اور اپنے صحابہ کی قربانیاں دی ہیں، میں نے اپنی بیٹیوں کی قربانیاں دی ہیں، امت نے اس کے لیے کیا کیا؟ اگر سر معاشر یہ سوال کر لیا گیا تو پھر نہ ہم جواب دے سکیں گے، نہ ہم سر اٹھا سکیں گے، نہ پھر کوئی ہماری شفاعت کے لیے آگے بڑھے گا۔ یہی تو ایک سہارا ہے جس سہارے ہم کل قیامت والے دن قبروں سے اٹھیں گے۔ اگر یہ سہارا ہم سے چھین لیا گیا تو پھر یہاں بھی ضلالت تھی، وہاں بھی۔ اللہ معاف کرے۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔